بسم الله الرحمن الرحيم. ابو مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں، یہ جو ہے بخاری کی روایت ہے، آپ نے فرمایا کہا جس نے رات کو سورۃ البقرہ کی آخری دو آیتیں پڑھ لی، جس نے رات کو سورۃ البقرہ کی آخری دو آیتیں پڑھ لی، تو فرماتے اور کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہا یہ اس کے لیے کافی ہو جائیں گی، یہ دو سورۃ البقرہ کی آخری آیتیں اس کے لیے کافی ہو جائیں گی. کچھ محدثین لکھتے کافی سے مراد یہ کہ اگر وہ دنیا سے چلے جائے تو نجات کے لیے کافی ہو جائیں گی، اگر مر گیا نیند میں، چونکہ نیند میں ہماری روحیں جمع کر لی جاتی ہیں، اللہ جس کی چاہتا ہے واپس بھیج دیتا ہے اور جس کی چاہتا ہے وہیں رکھ لیتا، واپس نہیں آتی اس کی، اور وہ نیند میں انتقال کر جاتا ہے. سمجھا؟ تو جب ہم سو رہے ہیں اور سورۃ البقرہ کی آخری دو آیتیں، آیت نمبر 285 اور 286، 25 26، جو شخص یہ دو آیتوں کو پڑھ لیتا ہے، کیا ہوتی ہے دو آیتیں؟ اس کے لیے کافی. تو ایک معنی ہے مر گیا تو نجات کے لیے کافی. دوسرا معنی جو حافظ ابن قیم الجوزی رحمہ اللہ فرماتے اور کہتے ہیں، دوسرا معنی یہ ہے، صحیح بات یہ ہے کہ گزشتہ حدیث کا مفہوم وہ لکھتے ہیں، یہ اس کی تشریح میں یہ ہے کہ سورۃ البقرہ کی آیتیں پڑھنا اسے ہر تکلیف دے اور شر سے محفوظ رکھنے کے لیے کافی. سورۃ البقرہ کی یہ دو آیتیں پڑھنا، وہ فرماتے ہیں ہر شر اور ہر برائی سے دور رکھنے کے لیے، محفوظ رکھنے کے لیے کافی ہے.